بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. روزے کی حالت میں اگر غسل واجب ہو جائے، یعنی کسی شخص کا روزہ تھا اور روزے کی حالت میں اسے احتلام ہو گیا جس کی وجہ سے اس کے اوپر غسل واجب ہو گیا، تو اب روزے کی حالت میں غسل کرنے کا کیا طریقہ ہے، کیسے غسل کریں گے؟ ایک تو غلطی ہیں جو کہ بعض لوگ کر جاتے ہیں جن کی وجہ سے ان کا روزہ فاسد ہو جاتا ہے، روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور انہیں معلوم ہی نہیں ہوتا. وہ غلطیاں بھی آپ کو بتاؤں گا جو کہ نہیں کرنی چاہیے. یہاں پر سب سے پہلے غسل کرنے کا کیا طریقہ یہ جان لیجئے. دیکھیں، غسل میں تین فرائض ہیں جن کا ادا کرنا ضروری ہے. اگر کوئی تین فرائض ادا کر لیتا ہے غسل کے یہ، تو اس کا غسل بالکل درست ہے. تین فرائض کلی کرنا، ناک میں پانی چڑھانا اور پورے بدن پر پانی بہانا، حتیٰ کہ جسم کا کوئی بھی حصہ بال برابر بھی خشک نہ رہ جائے، یہ تین فرائض ہیں. غسل کا مسنون طریقہ، سنت طریقہ کیا ہے؟ سب سے پہلے اپنے دونوں ہاتھ دھوئیں گے، اس کے بعد پھر استنجا کریں گے، اس کے بعد جسم کے جس حصے پر نجاست لگی ہے اس نجاست کو دور کریں گے. نجاست دور کرنے کے بعد پھر نماز کی طرح، نماز کے لیے جس طرح وضو کیا جاتا ہے، مکمل وضو کریں گے، یعنی کلی کریں گے، ناک میں پانی ڈالیں گے، چہرہ دھوئیں گے، بازو دھوئیں گے، چوتھائی سر کا مسا کریں گے اور اسی طرح پھر دونوں پاؤں دھوئیں گے. نماز کے لیے جس طرح مکمل وضو کیا جاتا ہے، اسی طرح سب سے پہلے وضو کریں گے. وضو کرنے کے بعد پھر دائیں کندھے پر پانی ڈالیں گے، پھر بائیں کندھے پر، پھر سر پر، پھر پورے بدن پر پانی بہائیں گے، جسم کا کوئی بھی حصہ خشک نہ رہ جائے، بال برابر بھی. یہ سنت طریقہ ہے غسل کرنے کا. اب جو غلطیاں کی جاتی ہیں جس کی وجہ سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، روزہ فاسد ہو جاتا ہے، جو کہ نہیں کرنی چاہیے. دیکھیں، غسل میں دو فرائض ہیں، تین فرائض ہیں لیکن دو فرائض ایسے ہیں جس طرح کہ کلی کرنا اور ناک کی نرم ہڈی تک پانی پہنچانا، یہ دو فرائض ہیں. اگر ان میں کمی رہ گئی تو غسل نہیں ہوگا. اگر یہ صحیح طریقے سے ادا کریں گے تو پھر غسل ہوگا. بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ روزے کی حالت میں غرارہ کرتے ہیں، حلق تک پانی لے جاتے ہیں، جس طرح باقی دنوں میں بغیر روزے کے غسل کیا جاتا ہے، یعنی غرارہ کیا جاتا ہے، اسی طرح روزے کی حالت میں بھی وہ غرارہ کر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کا روزہ فاسد ہو جاتا ہے. اگر کسی شخص کا روزہ تھا اور اس نے روزے کی حالت میں غسل کرنا ہے، تو وہ غرارہ نہیں کرے گا بلکہ کلی کرے گا، اچھے طریقے سے جو ہے وہ منہ کے ہر ہر گوشے تک پانی پہنچائے گا، غرارہ نہیں کرے گا. اور نمبر دو پر، ناک کی نرم ہڈی تک پانی پہنچاتے ہوئے بعض لوگ کھینچ جاتے ہیں پانی اوپر تک، اگر پانی دماغ کی طرف چلا گیا تو روزہ فاسد ہو جائے گا، روزہ پھر بھی ٹوٹ جائے گا. اس لیے یہ دو احتیاط کرنی ہے، ایک تو غرارہ نہیں کریں گے، کلی اچھے طریقے سے کریں گے، منہ کے ہر ہر گوشے تک پانی پہنچنا چاہیے لیکن غرارہ نہیں کریں گے. اسی طرح ناک کی نرم ہڈی تک پانی تو پہنچائیں گے لیکن اتنا اوپر نہیں کھینچیں گے کہ جس سے دماغ کی طرف پانی چلا جائے، جس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے. تو یہ دو غلطیاں جو کہ بعض لوگ اس میں احتیاط نہیں کرتے اور غلطی کی وجہ سے ان کا روزہ فاسد ہو جاتا ہے، روزہ ٹوٹ جاتا ہے. امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو شرعی مسائل جاننے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.